پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان اور میں ناز آل راؤنڈر اور 1992 1992 ورلڈ کپ کا ہیرو اور لاہور میں کینسر اسپتال کا چیف ایگزیکٹو اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ ہے اور چیئرمین بھی ہے, خیبر پختونخوا کا وزیر اعظم اور صدر بھی ہے, اور 4 مہینے 6 دن 126 دن ریکارڈ ساز کرنے والا, جوڈیشنل کمیشنر کا وعدہ پورا کرنے والا, اور وفاقی وزیر چودھری سعد رفیع کو نااہل کرنے والا, اور دوسرا قومی اسمبلی کی اسپیکر آیا صادق کو دوسرا نااہل کرنے والا, اور پاناما اور کرپشن اور ظلم کے خلاف جہاد کرنے والا, اور نواز شریف کی نااہلی میں اہم کردار ادا کرنے والا, اور نئے آنے والے پاکستان کے مستقبل کے نئے وزیر اعظم